नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक आज के दिन में क्या बहुत बड़ी और हसास नोयत की खबर आ गई है। जीएचक्यू को एक हंगामी फैसला क्यों करना पड़ा? जनरल कमर जावेद बाजवा ने खुद सामने आकर अपना मौकफ क्यों बयान किया? अरशद शरीफ साहब के मुतल्लिक क्या बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आई है? जनरल आसिम मुनीर का किस नोयत का हसास फैसला सामने आ गया है? शहबाज शरीफ की एक और लड़ाई की वीडियो क्यों वायरल है? एक ताकतवर जनरल के मुतल्लिक आज के दिन में अब से कुछ देर पहले किस नोयत की हसास खबर आई है? जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक क्या बड़ी ब्रेकिंग न्यूज सामने आ चुकी है? और इमरान खान साहब को क्या खतरनाक सरप्राइज आज के दिन में देना पड़ा? हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको डीजीआईएसआई जनरल नदीम अंजुम के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी खबर से आगाह करते हैं। ये आज की एक इंतहाई हसास नोयत की खबर है और अब इस खबर में एक बहुत बड़ा और नाकाबिले यकीन दावा किया गया है। इस एक इत्तला ने पाकिस्तान की सियासत में सबसे बड़ा तूफान खड़ा कर दिया है। कोई इमेजिन नहीं कर सकता था कि आज के दिन में डीजीआईएसआई और उनके दफ्तर के हवाले से इस किस्म की खबर आ सकती है, लेकिन अब इस इत्तला में एक ऐसा दावा किया गया है जिसने पाकिस्तान के सियासी और अस्करी हलकों को हैरान परेशान करके रख दिया है। और पहली मर्तबा जब यह इत्तला सामने आई तो यह तासुर बना कि यह इत्तला मुकम्मल तौर पर जाली होगी। यह जो पूरी एक आप कह सकते हैं कैंपेन की गई, यह किसी मंसूबा बंदी के तहत की गई होगी। अब इस इत्तला में क्या तीन बड़े और इंतहाई हसास नोयत के दावे किए गए, पहले आपको इन दावों से आगाह करते हैं और फिर आपको दो जमीनी हकायक जिनका ताल्लुक जीएचक्यू से है, जिनका ताल्लुक डीजीआईएसआई से है, जिनका ताल्लुक बराह रास्त आप ये कह सकते हैं कि आर्मी हाउस से है, वो दो हकायक भी आपके सामने रखेंगे। तो मामला यह है कि इस इत्तला में एक इंतहाई बाअसर किरदार का जिक्र किया गया और यह कहा गया कि यह जो किरदार है यह अचानक आईएसआई के दफ्तर पहुंचा और यह किरदार एक ऐसे वक्त में आईएसआई के दफ्तर पहुंचा जब वहां पर डीजीआईएसआई जनरल नदीम अंजुम भी मौजूद थे और वो अपने ऑफिस में उस वक्त मौजूद थे। अब ये जो किरदार हैं और ये जो शख्सियत हैं जिनके मुतल्लिक इस इत्तला में यह बताया गया कि वो अचानक आईएसआई के ऑफिस पहुंचे, ये एक ऐसी शख्सियत हैं जिनके बारे में यह तासुर रहा कि उनके जनरल कमर जावेद बाजवा के सुसर के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात रहे। फिर एक दावा यह भी किया गया कि इसी शख्सियत की जनरल कमर जावेद बाजवा के सुसर से एक अहम मुलाकात भी हुई, क्योंकि जनरल बाजवा के जो सुसर हैं वो भी एक रिटायर्ड जनरल हैं और एक आम तासुर यह है कि उनका सियासत में भी असर रसूख था और जो मुख्तलिफ सियासी फैमिलीज हैं उनके दरमियान आप ये कह सकते हैं कि पेचीदा मामलात में वो पुल का किरदार भी अदा करते रहे। ये एक तासुर है उनके बारे में, या आप कह सकते हैं कि एक दावा उनके बारे में ये किया जाता रहा है। अब यही जो शख्सियत है यानी जिसने डीजीआईएसआई से मुलाकात की, या आप कह सकते हैं कि जो आईएसआई के दफ्तर में पहुंची, अब ये शख्सियत इमरान खान साहब के भी बहुत करीब है और ये एक ऐसी शख्सियत है जिसने जीएचक्यू और इमरान खान साहब के दरमियान बहुत अहम नोयत की पैगाम रसानी भी की और बनी गाला से जो पैगामात आर्मी हाउस भिजवाए गए, यानी आर्मी हाउस जो कि किसी भी आर्मी चीफ की रिहाइशगाह होता है, वहां पर जो बनी गाला से पैगामात भिजवाए गए वो भी इसी शख्सियत के जरिए भिजवाए गए और इसी तरह जीएचक्यू से जो जवाबी पैगामात बनी गाला तक पहुंचाए गए उसके लिए भी इसी शख्सियत को एक मैसेंजर के तौर पर इस्तेमाल किया गया, एक पैगाम रसा के तौर पर इस्तेमाल किया गया। इसी वजह से इस शख्सियत के मुतल्लिक ये तासुर है कि ये जीएचक्यू और इमरान खान साहब के दरमियान एक पुल का किरदार अदा करती रही। अब इसी शख्सियत के मुतल्लिक ये कहा गया कि ये शख्सियत
آئی ایس آئی کے ہیڈ کوارٹرز میں پہنچی، یعنی آئی ایس آئی کا وہ دفتر جو اسلام آباد میں واقع ہے، اسلام آباد کا جو علاقہ ہے آپارا، وہاں پر آئی ایس آئی کا یہ دفتر ہے۔ اور جب یہ شخصیت یہاں پر پہنچی تو اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی بھی اپنے آفس میں موجود تھے۔ اب اسی پوری سچویشن میں جنرل قمر جاوید باجوہ آج کے دن میں پہلی مرتبہ سامنے آئے ہیں اور انہوں نے اب اپنا ایک حیران کن قسم کا موقف بیان کیا ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پہلی مرتبہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے عمران خان صاحب کے متعلق، ڈی جی آئی ایس آئی کے متعلق اور اس شخصیت کے متعلق جو کہ مبینہ طور پر ڈی جی آئی ایس آئی کے آفس میں گئی، ان کے متعلق اپنا موقف بیان کیا ہے۔ پہلے آپ کو جنرل قمر جاوید باجوہ کے اس موقف کے دو جو حساس ترین نکات ہیں ان کے متعلق بتاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر جو دو زمینی حقائق ہیں ان سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اب جنرل قمر جاوید باجوہ نے ریٹائرمنٹ کے بعد اپنا موقف پہلی مرتبہ سامنے لانے کی کوشش کی ہے۔ یعنی جس طرح سے جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ الفاظ بولے تھے کہ اب وہ روپوشی میں چلے جائیں گے، اب وہ گمنامی میں چلے جائیں گے، تو تقریباً 7 دن کے بعد، اپنی ریٹائرمنٹ کے 1 ہفتے بعد، اب وہ مکمل طور پر منظر عام پر آئے ہیں اور اب انہوں نے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے ڈی جی آئی ایس آئی کے متعلق، عمران خان صاحب کے متعلق اور اس شخصیت کے متعلق جو کہ اس دعوے کے مطابق اور اس اطلاع کے مطابق آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس آئی کے آفس میں پہنچی۔ اب اس موقف میں جنرل قمر جاوید باجوہ کا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ورژن سامنے آیا کہ عمران خان صاحب نے جنرل قمر جاوید باجوہ سے آئی ایس آئی کو ایک کور میں بدلنے کی سفارش کی تھی۔ یہ ایک بڑا حساس نوعیت کا دعویٰ کیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب نے جنرل قمر جاوید باجوہ کو یہ کہا کہ آپ آئی ایس آئی کو ایک کور میں کنورٹ کر دیں، اور پھر یہ کہا گیا کہ جب عمران خان صاحب نے یہ تجویز پیش کی تو اس سفارش نے جنرل قمر جاوید باجوہ کو حیران کر کے رکھ دیا۔ اب اس کے بعد جنرل قمر جاوید باجوہ کے اس موقف میں یہ کہا گیا کہ ان کی جانب سے عمران خان صاحب کو یہ میسج دیا گیا، یہ پیغام دیا گیا کہ فوج کو پنجاب پولیس کی طرح کنٹرول کرنا ایک نامناسب عمل ہوگا۔ یعنی اگر آپ کی سفارش پر میں آئی ایس آئی کو ایک کور میں کنورٹ کر دوں، اگر میں آئی ایس آئی کو ایک کور کا درجہ دے دوں، تو پھر یہ اسی طرح ہوگا کہ جیسے فوج کو پنجاب پولیس کی طرح کنٹرول کیا جائے۔ اس کے بعد جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ دعویٰ کیا کہ انہوں نے عمران خان صاحب کو یہ بتایا کہ کور کمانڈ کرنا جنرل فیض حمید کا حق ہے، اور جنرل فیض حمید کو اگر آرمی چیف بنانا ہے یا آرمی چیف کے لیے ایلیجیبل کرنا ہے تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ جنرل فیض حمید کور کمانڈ کریں۔ یہ جنرل باجوہ کا موقف سامنے آیا کہ انہوں نے عمران خان صاحب کو یہ جواب دیا، لیکن اس کے بعد جنرل قمر جاوید باجوہ کا ایک اور تباہ کن قسم کا، بہت حیران کن قسم کا موقف سامنے آ گیا، اور اس موقف میں جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب بطور پرائم منسٹر مسلسل یہ اصرار کرتے رہے کہ آئی ایس آئی کو ہی کور کا درجہ دیا جائے، اور میں نے پھر یعنی جنرل قمر جاوید باجوہ نے عمران خان صاحب کو یہ بتایا کہ اگر آئی ایس آئی کو کور کا درجہ دیا گیا تو اس سے فوج کا ڈسپلن تباہ ہو جائے گا۔ یہ جنرل قمر جاوید باجوہ کا دعویٰ ہے۔ لیکن اب اس کے بعد جنرل قمر جاوید باجوہ نے آج کے دن میں ایک اور بہت بڑا دعویٰ بھی کیا، اور اس دعوے میں جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ کہا کہ جنرل فیض حمید نے عمران خان صاحب سے خود بھی یہ درخواست کی تھی کہ آپ مجھے کور کمانڈ کرنے دیں۔ عمران خان صاحب جنرل فیض حمید کو ڈی جی آئی ایس آئی کے طور پر برقرار رکھنا چاہتے تھے، لیکن اگر جنرل فیض حمید ڈی جی آئی ایس آئی رہتے تو پھر ان کا نام آرمی چیف کی جو سمری ہے اس میں بھی نہیں آ سکتا تھا۔ اسی وجہ سے پھر جنرل فیض حمید نے خود جا کر عمران خان صاحب کو کہا کہ آپ مجھے کور کمانڈ کرنے دیں، اور میرا جو تبادلہ ہو رہا ہے پشاور کی کور میں، مجھے آپ وہاں پر جانے دیں۔ لیکن اس کے بعد جنرل قمر جاوید باجوہ نے ڈی جی آئی ایس آئی
जनरल नदीम अंजुम और एक और शख्सियत जो कि इमरान खान साहब की बहुत करीबी शख्सियत है, उसके आईएसआई के दफ्तर में पहुंचने के मुतालिक एक बहुत बड़ा दावा कर दिया, एक बहुत बड़ा क्लेम किया है। ये आज की एक बहुत हसास नोयत की खबर है, लेकिन जो आपके मरकजी न्यूज चैनल्स हैं उन्होंने इस खबर को नहीं चलाया। इसी तरह जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसने इस खबर को नहीं चलाया। अब इस दावे में जनरल कमर जावेद बाजवा का मौकफ यह है कि असद उमर ने उन्हें टेलीफोन किया। यह जनरल कमर जावेद बाजवा का मौकफ है और उन्होंने कहा कि असद उमर ने मुझे फोन करके मजीद 2 साल की एक्सटेंशन की ऑफर की और मुझे यह कहा कि जिस तरह से हमने पहले आपको 3 साल की एक्सटेंशन दी थी, अब हम आपको 2 साल की मजीद एक्सटेंशन देंगे। उसके बाद एक और शख्सियत का जिक्र किया जनरल कमर जावेद बाजवा ने, और इस शख्सियत के मुतालिक जनरल कमर जावेद बाजवा ने यह दावा किया कि यह एक ऐसी शख्सियत है जो कि आईएसआई के हेडक्वार्टर्स में पहुंची थी। अब जनरल कमर जावेद बाजवा ने इस मौक़िफ़ में यह कहा कि परवेज खटक आईएसआई के दफ्तर में पहुंचे। आईएसआई का जो दफ्तर है वहां पर डीजी आईएसआई जनरल नदीम अंजुम भी मौजूद थे, क्योंकि मुझे कॉल्स जो की जा रही थी तो मैंने पीटीआई के रहनुमाओं को यह पैगाम पहुंचाया कि आप आईएसआई के दफ्तर पहुंचे और आईएसआई की जो सिक्योर लाइंस हैं, जो आईएसआई के दफ्तर में सिक्योर फोन लाइंस हैं, वहां से मुझे कॉल करें। अब जनरल कमर जावेद बाजवा ने यह दावा किया कि परवेज खटक ने मुझे आईएसआई के दफ्तर से कॉल की और इस कॉल के दौरान मुझे लामहदूद मुद्दत के लिए, गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए या ताहयात मुद्दत के लिए एक्सटेंशन की पेशकश की परवेज खटक ने। लेकिन इसके बाद फिर डीजी आईएसआई जनरल नदीम अंजुम के मुतालिक एक बहुत बड़ा दावा किया जनरल कमर जावेद बाजवा ने, और जनरल कमर जावेद बाजवा ने अपने इस मौक़िफ़ में यह कहा कि जब परवेज खटक ने मुझे कॉल की और मुझे ताहयात एक्सटेंशन की ऑफर की तो यह कॉल डीजी आईएसआई जनरल नदीम अंजुम के सामने की गई। यह एक बहुत बड़ा दावा किया गया, लेकिन उसके बाद जनरल कमर जावेद बाजवा का जो आखिरी दावा था वो बहुत हसास नोयत का था, और यह दावा असल में जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से इस्तीफा पेश किए जाने के मुतल्लिक था। अब इस दावे में जनरल कमर जावेद बाजवा ने पहला आप कह सकते हैं कि मौक़िफ़ यह बयान किया कि इमरान खान साहब अपने इक़्तिदार के इब्तदाई दिनों में मुझे सर कहते थे, वो मुझे बॉस कहते थे, लेकिन मैंने इमरान खान साहब को कहा कि आप मेरे प्राइम मिनिस्टर हैं, आप पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, इसलिए टेक्निकली आप मेरे बॉस हैं, आप मुझे बॉस मत का करें। लेकिन उसके बाद जनरल कमर जावेद बाजवा ने एक और बड़ा हैरानकुन किस्म का दावा किया, और जनरल कमर जावेद बाजवा ने इस दावे में यह कहा कि असल में जनरल फैज हमीद को जब मैं पोस्ट आउट कर रहा था, जब जीएचक्यू ने यह फैसला किया कि जनरल फैज हमीद को हम पेशावर की कोर में भेजेंगे, तो इमरान खान साहब ने पहले इस पर रजामंदी जाहिर की। उसके बाद उन्होंने 1 माह का मजीद वक्त लिया। फिर जब हमने उनको पैगाम दिया कि अब वक्त आ गया है कि जनरल फैज हमीद को पेशावर में आप पोस्ट आउट करें, उनको पेशावर जाने दें, उसके बाद खान साहब ने 1 और माह का वक्त ले लिया। तो वहां से हमने इमरान खान साहब को कन्वे किया कि यह जनरल फैज हमीद के लिए बहुत जरूरी है कि वो कोर कमांड करें, और फिर जनरल फैज हमीद ने मुझे यह कहा कि आप जाके प्राइम मिनिस्टर को कहें कि वो मुझे डीजी आईएसआई के ओहदे से रिलीज करें और मुझे पेशावर की कोर कमांड करने दें। लेकिन उसके बाद जनरल कमर जावेद बाजवा ने यह दावा भी किया कि जब मैंने डीजी आईएसआई के तौर पर जनरल नदीम अंजुम को तैनात कर दिया तो पीटीआई की जानिब से जनरल नदीम अंजुम पर उंगलियां उठाई गई, उनके ऊपर एक तनकीद का सिलसिला शुरू हुआ, और इस पूरी सूरत हाल में मुझे यह लगा कि जो फौजी मामलात हैं उसके अंदर मदाखलत हो रही है, और फिर मैंने वज़ीर आज़म ऑफिस में फोन किया एक शख्सियत को। अब ये एक ऐसी शख्सियत है जो कि इमरान खान साहब के बहुत करीब है, और इमरान खान साहब इन पर बहुत ज्यादा एतमाद भी करते थे, और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में और प्राइम मिनिस्टर हाउस में इमरान खान साहब के बाद यह शख्सियत सबसे ताकतवर शख्सियत समझी जाती थी। अब खान साहब इस शख्सियत पर चूंकि बहुत ज्यादा एतमाद करते थे, तो जनरल कमर जावेद बाजवा ने यह दावा किया कि मैंने तंग आकर इस शख्सियत को फोन किया
یعنی عمران خان صاحب کے جو پرنسپل سیکرٹری تھے اعظم خان، میں نے ان کو فون کیا اور میں نے انہیں یہ کہا کہ آج میرا آخری دن ہے، میں آج استعفیٰ دوں گا، اور تاثر جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ دیا کہ جیسے عمران خان صاحب کوئی مداخلت کر رہے ہوں فوجی امور میں، یہ جنرل قمر جاوید باجوہ کا دعویٰ تھا۔ لیکن اس کے بعد جو آخری دعویٰ کیا گیا جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے، وہ بڑا حساس نوعیت کا تھا، اور یہ دعویٰ جنرل فیض حمید کے متعلق تھا۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ کہا کہ جب میں نے استعفیٰ دینے کی بات کی کہ ٹھیک ہے، میں عمران خان پرائم منسٹر ہیں، میں ان کو اپنا استعفیٰ پیش کر دیتا ہوں، تو اس دوران جنرل فیض حمید اور جو دیگر کمانڈرز ہیں انہوں نے جنرل قمر جاوید باجوہ کو استعفیٰ دینے سے روکا۔ اب اس کے بعد ایک اور جو بہت بڑا دعویٰ کیا، جو آخری دعویٰ تھا جنرل قمر جاوید باجوہ کا، اس میں جنرل باجوہ نے یہ کہا کہ ہم نے 2021 میں عمران خان صاحب کو آگاہ کر دیا تھا کہ اب فوج مکمل طور پر غیر سیاسی ہوگی، اور فوج کو غیر سیاسی بنانے کا جو فیصلہ تھا یہ تمام کور کمانڈرز کا تھا، یہ ایک متفقہ فیصلہ تھا۔ اب یہ جو موقف ہے یہ ذرائع سے، یعنی جنرل قمر جاوید باجوہ کے قریبی ذرائع سے یہ موقف سامنے لایا گیا ہے، لیکن اب اس پر عمران خان صاحب کا ایک تباہ کن قسم کا جواب سامنے آ گیا ہے، اور عمران خان صاحب نے اب ایک بدنام زمانہ اجلاس کا پول بھی کھول دیا ہے۔ یعنی جنرل باجوہ کا پورا موقف جو مبینہ طور پر ذرائع سے سامنے لایا گیا وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھا، لیکن اب عمران خان صاحب نے اس کا جواب دیا ہے، اور اس جواب میں ایک بدنام زمانہ اجلاس کا ذکر بھی ہے۔ اب یہ ایک ایسا اجلاس ہے جس میں جنرل باجوہ کے متعلق ایک اہم ترین فیصلہ ہونا تھا، جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کے متعلق اس اجلاس میں فیصلہ ہونا تھا، اور یہ ایک ایسا اجلاس ہے جس میں میاں نواز شریف نے ایک بہت بڑا یو ٹرن لے کر سب کو حیران کر دیا۔ لندن میں ہونے والے اس اجلاس میں عمران خان صاحب کے مطابق میاں نواز شریف نے، ظاہر ہے کہ سب کو پتا ہے کہ جناب باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت کا اعلان کیا، اور یہ ایک بہت سرپرائزنگ فیکٹر تھا پورے ملک کے لیے، کیونکہ اس سے پہلے میاں نواز شریف جنرل قمر جاوید باجوہ کو غدار جیسے الفاظ کہتے تھے۔ اب اسی پوری صورتحال میں عمران خان صاحب نے یہ انکشاف کیا کہ اصل میں جب جنرل فیض حمید کو ہٹایا گیا تھا تو جنرل قمر جاوید باجوہ اور ان کی اسٹیبلشمنٹ نے میری حکومت ہٹانے کی سازش شروع کر دی تھی، اور پھر خان صاحب نے ایک بہت بڑا انکشاف ایک حساس نوعیت کی رپورٹ کے متعلق بھی کیا، اور اس رپورٹ کے متعلق عمران خان صاحب نے کہا کہ میرے پاس ایک انٹیلیجنس رپورٹ آئی تھی، اور اس انٹیلیجنس رپورٹ میں مجھے بتایا گیا تھا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کس قسم کی دوری گیم کر رہے ہیں، اور جنرل قمر جاوید باجوہ نے سب کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے آج کے دن میں یہ الفاظ بولے کہ میرے اتحادیوں نے بھی مجھے بتایا کہ فوج ان کو یہ پیغامات دے رہی ہے کہ آپ تحریک عدم اعتماد میں پی ڈی ایم کے ساتھ مل جائیں، یعنی تحریک انصاف کا ساتھ چھوڑ دیں۔ لیکن اب عمران خان صاحب کا یہاں پر جو آخری نقطہ سامنے آیا، اس میں عمران خان صاحب نے ایک انتہائی حساس نوعیت کا انکشاف کر دیا، اور خان صاحب نے کہا کہ میں نے اصل میں جنرل قمر جاوید باجوہ کو یہ بھی کہا کہ ایک طرف تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نیوٹرل ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ فوج نیوٹرل ہے، لیکن دوسری جانب ہمارے اتحادیوں کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ وہ میرا ساتھ چھوڑ دیں۔ ایسے میں آپ بتائیں کہ نیوٹرل کیسے ہو سکتے ہیں آپ؟ اور جناب باجوہ مجھے یہ یقین دہانی کرواتے رہے کہ نہیں، ہم پالیسیز کا تسلسل چاہتے ہیں، ہم آپ کی حکومت کا تسلسل چاہتے ہیں۔ اصل میں جنرل قمر جاوید باجوہ نے مجھے دھوکہ دیا۔ یہ اب ایک بہت بڑا موقف عمران خان صاحب کی جانب سے سامنے آیا ہے، لیکن اب یہاں پر جنرل عاصم منیر کے متعلق بھی ایک بہت بڑی خبر آئی ہے، بہت آپ کہہ سکتے ہیں حساس نوعیت کی خبر ہے، اور یہ خبر اس وقت آئی جب ارشد شریف صاحب کی شہادت کے متعلق آج کے دن میں ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز آ گئی۔ یہ بریکنگ نیوز براہ راست آپ کہہ سکتے ہیں کہ چیف جسٹس کے گھر سے آئی، یعنی سپریم کورٹ سے آئی، اور سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ سنایا کہ ارشد شریف صاحب کی جو میڈیکل رپورٹ ہے یہ غیر تسلی بخش ہے، اور پھر سپریم کورٹ نے ارشد شریف صاحب کے قتل کا مقدمہ درج کرنے کا حکم بھی دیا۔ لیکن اب یہاں پر نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق بھی ایک بہت بڑی اور اہم خبر آئی ہے۔ یہ ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، اور یہ خبر اس وقت آئی جب عمران خان صاحب نے
اچانک اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کیا اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اسی ماہ میں وہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے۔ اب اسی پوری سچویشن میں جناب عاصم منیر کے متعلق ایک بڑی خبر آئی ہے، ان کے فیصلے کے متعلق ایک بڑی خبر آئی ہے، اور اب فوجی ذرائع اور اسی طرح فوج کی بیٹ کور کرنے والے جو رپورٹرز ہیں ان کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ جناب عاصم منیر نے یہ ڈائریکٹیوز جاری کیے ہیں کہ فوج کی جو پروموشنل ایکٹیویٹیز ہیں، جو فوج کی تشہیر کی جا رہی تھی اس سے پہلے، اس کو ختم کیا جائے اور پورا جو اپنا فوکس ہے، پورا جو اپنا توجہ کا مرکز ہے، اس کو دفاعی سرگرمیوں تک محدود رکھا جائے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔